नवैतो सुन्नतल इअ्तिकाफ। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, जब भी मस्जिद में दाखिल हुआ करें याद करके एतिकाफ की नीयत ज़रूर कर लिया करें। इसका फ़ायदा ये होता है कि दीगर इबादतों के साथ साथ हमें एतिकाफ का सवाब भी मिलता रहेगा। अल्लाह की रहमत से आज जुमा का दिन है, अल्लाह करीम की रहमतों के नुज़ूल का दिन है। जामा मस्जिद फैज़ान गौसे आज़म डिफेंस में अल्हम्दुलिल्लाह नमाज जुमा से पहले बयान का सिलसिला है। रब्बे करीम आज के दिन की बरकतें हम सबको नसीब फरमाएं। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। एक बड़ी प्यारी हदीस पाक है। अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, अद्दुआउ बैनस्सलातैनि ला युरद्दु, यानी दो दुरूद पाक के दरमियान मांगी जाने वाली दुआ रद्द नहीं की जाती। यानी अव्वल दुरूद और आखिर दुरूद हो और उसके दरमियान दुआ मांगी जाए तो वो दुआ जो है वो रद्द नहीं होती है। तो अपना हमेशा मामूल बनाएं कि जब भी अल्लाह की बारगाह में दुआ करें पहले दुरूद पाक पढ़ें, फिर इसके बाद आप दुआ कर लें और आखिर में भी दुरूद पाक पढ़ें। आपने देखा होगा उम्मन दुआ के आखिर में आयत दुरूद इमाम साहब पढ़ते हैं या जो बयान करने वाले वो पढ़ते हैं, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। जब भी आयत पढ़ी जाती है तो फिर क्या होता है, फिर सब मिलके दुरूद पाक पढ़ते हैं। आइए दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लल्लाहु अलैहि नबी रुम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातौ व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। तो दुआ के आखिर में भी दुरूद पाक पढ़ लिया करें इंशाअल्लाह। वो दुआओं की कबूलियत करवाने वाला ये वजीफ़ा है। इसी तरह तकरीबन हर ही जुम्मे को जब मेरी हाज़िरी होती है हदीस पाक में ज़रूर दोहराता हूँ, और वो मेरी नीयत यही होती है कि मज़ीद एहसास हो कि जुमा का दिन कितना अहम दिन है दुरूद पाक पढ़ने के लिए। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान, जिसका मज़मून कि जो कोई शख्स जुमा के दिन मुझ पर 200 बार दुरूद पाक पढ़े उसके 200 बरस के गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं। तो ये बड़ी कमाल की यूँ समझिए कि रिवायतें हैं। तो हमें जुमा के दिन स्पेशली कुछ वक्त मखसूस करना चाहिए जिसमें कसरत से दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। आइए मोहब्बत के साथ एक बार फिर दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह करीम कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है। आयत तिलावत करने से पहले मैं इस बात को मज़ीद वाज़े करूँ कि हम कोशिश करते हैं कि जब जब हमारी इस मस्जिद में जुम्मे के बयान में मेरी हाज़िरी होती है तो हम कुरान पाक की खूबसूरत कुछ आयतों का जिक्र करते हैं और उस आयत के तहत हम कुछ बातें सीखने की कोशिश करते हैं। हमारा यूँ समझिए कि कुरान की बातें ये हमारा टॉपिक हुआ करता है। आज बड़ी प्यारी मोहब्बत बिखेरने वाली आयत है। अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाता है, इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति सयजअलु लहुमुर रहमानु वुद्दा। तर्जमा, आसान तर्जुमा कुरान कंजुल इरफान, बेशक वो जो ईमान लाए और नेक आमाल किए अन करीब रहमान उनके लिए मोहब्बत पैदा कर देगा। यानी अल्लाह करीम उनके लिए मोहब्बत पैदा कर देगा। अब ये बड़ी कमाल की आयत है। अब ज़रा इसको थोड़ा सा समझते हैं। याद रहे कि बड़ा ही मुबारक महीना हमारे दरमियान है और ये अल्लाह का महीना, रजब को अल्लाह का महीना कहा गया और रजबुल मुरज्जब का आज माशाअल्लाह पहला जुम्मा है। नबी पाक फरमाते, इन्ना रजब शहरुल्लाह, यानी बेशक रजब अल्लाह का महीना है। सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम रजब में एक बड़ी प्यारी दुआ किया करते थे। आइए हम भी मिलके पढ़ कर लेते हैं। अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजबियों व शाबाना व बल्लिगना रमदान। ए अल्लाह पाक, हमारे लिए रजब और शाबान में बरकत अता फरमा और हमें रमज़ान तक पहुँचा दे। आमीन। अब ज़रा गौर करें इस दुआ में रजब और शाबान की बरकत की दुआ के साथ साथ रमज़ान से कैसा प्यार छलक रहा है कि हमें रमज़ान तक पहुँचा दे, हमें रमज़ान से मिला दे। तो ये अल्लाह वालों को रमज़ान से बड़ा प्यार होता है। ये तीनों महीने बड़े कमाल के। रजब अल्लाह का महीना, शाबान के बारे में आका फरमाते अश्शाबानु शाहरी, शाबान मेरा महीना है, और रमज़ान के बारे में फरमाया कि रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। अब आप गौर करें, गोया नूर की सीढ़ियाँ हैं।
ہے رحمت کا راستہ ہے. پہلے رجب آیا، پھر شعبان آیا، اور سبحان اللہ پھر رمضان. علامہ صفوری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بڑی پیاری بات فرماتے ہیں. آپ فرماتے ہیں رجب جو ہے وہ بیج بونے کا مہینہ، شعبان ان بیجوں پر پانی ڈالنے کا مہینہ ہے. جو تھوڑی بہت فصل اور باغ کو سمجھتے ہیں، پہلے کیا کرتے ہیں ہم؟ بیج ڈالتے ہیں، پھر پانی ڈالتے ہیں، اس کا خیال رکھتے ہیں، پھر کیا ہوتا ہے؟ پودا اگ جاتا ہے، فصل ریڈی ہو جاتی ہے. تو فرمایا رجب بیج بونے کا مہینہ ہے، شعبان ان بیجوں پر پانی ڈالنے کا مہینہ ہے، اور رمضان فصل کاٹنے کا مہینہ ہے. اور پھر اس کو ڈیفائن کیا انہوں نے، وہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں جو رجب میں عبادت کا بیج نہیں بوتا، شعبان میں ان بیجوں پر اپنے آنسوؤں سے آبیاری نہیں کرتا، یعنی پانی نہیں ڈالتا، تو وہ رمضان میں رحمت کی فصل کیسے کاٹے گا؟ تو بی پریپیئر، تیار ہو جائیے. اب عبادت کا سلسلہ شروع کرنا ہے. اگر تھوڑی بہت گرد لگ گئی، مسجدوں سے دور ہو گئے تھے، عبادت میں سستی ہو گئی تھی، تو یہ رجب ایک پیغام دے رہا ہے کہ اب آ جاؤ، پھر سبحان اللہ مسجدوں کی طرف آ جاؤ، عبادتوں کی طرف آ جاؤ، تلاوت کی طرف. علماء بڑی پیاری بات فرماتے ہیں رجب میں 3 حرف ہیں، را، جیم اور با. انٹرپریٹیشن کیا ہے اس کی تفصیل کیا بیان کرتے ہیں؟ کہتے ہیں را سے مراد ہے رحمت الہی، آخر میں جو با ہے نا اس سے مراد ہے بر یعنی بھلائی، اور جو بیچ میں جیم ہے نا اس سے مراد ہے بندے کے جرم. اللہ کی رحمت یہ اعلان کرتی ہے کہ میری رحمت اور میری بھلائی کے درمیان میرے بندے کے جرموں کو کر دو، اور اللہ کی رحمت گناہ معاف فرما دیتی ہے. دس از بیوٹیفل منتھ. تیار ہو جائیے. اب نماز قضا نہیں کرنی، اب عبادتوں سے جی نہیں چھڑانا، بلکہ اس میں جتنے ہو سکے اس میں روزے رکھنے. ایک بڑی خوبصورت نہر کا ذکر ہے روایتوں میں کہ ایک جنت میں ایسی نہر ہے جس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید ہے، شہد سے زیادہ میٹھا ہے، کمال کی نہر ہے. اور فرمایا اس نہر سے وہی پیے گا جو رجب میں روزے رکھنے والا ہوگا. تو اللہ مجھے اور آپ کو خوب نفلی روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا رجب میں جہاں بہت ساری مبارک ہستیوں کا ذکر ہوتا ہے، مگر فرسٹ ویک آف رجب ایک بڑی عظیم ہستی کا بڑا ذکر ہوتا ہے، اور وہ کوئی اور نہیں سبحان اللہ یہ وہ ہستی ہیں جنہوں نے صرف 15 سال کی عمر میں دنیا کے ساز و سامان، دنیا کی سمجھے رونقوں کو ترک کیا اور راہ حق کے مسافر بنے، اور اتنا کمال حاصل کیا کہ انہیں نائب النبی کہا جاتا ہے. وہ ہستی جنہوں نے برے صغیر کو نور اسلام سے روشن کر دیا. یہ پاک و ہند تو پہلے ایک ہی تھا نا، یعنی ہم پر بھی ان کا احسان ہے. اس خطے میں اسلام لانا اور اسلام کو پھیلانے میں ان کا بہت بڑا کردار. کم و بیش 90 لاکھ غیر مسلم جو ہیں ان کے ہاتھ پر مسلمان ہوئے. اور سبحان اللہ یہ کون ہیں؟ یہ خواجہ خواجگان، سلطان الہند، وارث النبی، نائب النبی، عطائے رسول، جنہیں دنیا خواجہ معین الدین حسن سنجری چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی کے نام سے جانتی ہے. آپ 537 ہجری میں سجستان کے علاقے سنجر میں پیدا ہوئے. نجیب الطرفین سید ہیں، یعنی والد اور والدہ دونوں کی طرف سے آپ سید زادے ہیں. 12 واسطوں سے آپ کا سلسلہ مولائے کائنات مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے جا ملتا ہے. 15 سال کی عمر میں ہی آپ کے والد کا سایہ آپ کے سر سے اڑ گیا تھا. 15 سال کی عمر میں ہی آپ نے گھر بار چھوڑا اور راہ خدا کے مسافر بن گئے. یہ بھی بڑا کمال کا واقعہ ہے. والد صاحب کا انتقال ہوا تو آپ کو اچھی خاصی جائیداد مل گئی، باغ بھی ملا، پنچکی بھی ملی، گویا ایک اچھی پراپرٹی مل گئی. 15 سال کے نوجوان کو زیادہ پیسے مل جائیں اور باپ کا سایہ بھی نہ ہو تو نارملی تربیت اچھی نہ ہو تو وہ اولاد اور بگڑ جاتی ہے. مگر والدین کی تربیت ایسی تھی، سید گھرانہ تھا، بڑا ادب سکھایا تھا والدین. ہوا یہ کہ آپ اپنے باغ میں بیٹھے تھے، ایک بزرگ نکلے سفید بالوں والے، داڑھی والے، چہرہ بڑا نورانی تھا. تو بڑی محبت سے اس 15 سالہ نوجوان نے اپنے باغ میں بلایا. اپنے باغ سے ایک کھجوروں کا خوشہ جو تھا، انگوروں کا خوشہ تھا، انگور نکالے، بزرگ کو بڑے ادب سے پیش کیے. اب وہ بزرگ اللہ کے بہت بڑے ولی تھے. انہوں نے دیکھا 15 سال کا نوجوان اتنا با ادب، اتنی محبت، تو آپ نے اپنی نگاہ ولایت ایسی ڈالی اور اپنی جھولی سے ایک ایسا کھلی کا سمجھ لے اناج کا کوئی ٹکڑا نکالا اور انہیں کھلا دیا. بس 15 سال کے نوجوان نے اللہ کے ولی کا وہ تبرک کھانا تھا، وہ نگاہ ولی پڑھنی تھی کہ آپ کی دنیا بن گئی اور آپ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری بن گئے. پھر آپ علم دین کے لیے نکل پڑے. آپ نے اپنا باغ بھی اللہ کی راہ میں خیرات کر دی.